हम दिखाएंगे सच का आईना। ABN बिहार न्यूज। इस न्यूज के प्रायोजक है यूनिक विजन, मेन रोड दामोदरपुर मुजफ्फरपुर एंड रॉयल इंडिया ट्रेडर्स NH28 नियर हाउसिंग बोर्ड ऑफिस मुजफ्फरपुर। जानते हैं कि क्या कुछ इनकी राय है। आज जो तहरीक बेदारी मशावरात इजलास का आगाज़ किया गया है, इनके बारे में हम जानते हैं। जी क्या कहेंगे, आज जो तहरीक चल रही है और जो जिससे मशावरत इजलास का इंतकाद किया गया है, इसके वजह से कितना असर पड़ेगा मिलत पर? देखिए माशाल्लाह, ये इदारा शरिया चूँकि एक मुल्क गिर तहरीक है और बड़ा इदारा है और मुल्क व मिल्लत के सिलसिले में इसके ख़िदमात बहुत नुमायाँ हैं। तो इदारा शरिया की ये एक कोशिश है कि मिल्लत में जो ख़राबियाँ हैं, मुआशरे में जो ख़राबियाँ हैं, उन ख़राबियों को सब लोग एक साथ मिलकर बैठकर कैसे दूर किया जाए, उसकी कोशिश उन्होंने की। लिहाजा तमाम अज़ला में नशस्तें हो रही हैं, तो उसी की एक कड़ी आज यहाँ थी मुजफ्फरपुर में, जिसमें मुजफ्फरपुर के सारे उलमा, आइम्मा और दानिशवान तशरीफ़ लाए। ये हमारे क़ारी अबरार अहमद साहब, दारुल उलूम गौसिया फैज़ान उलूम के नाज़िम आला, और ये मौलाना ग़ुलाम नबी हसन साहब, मौलाना इस्लामुद्दीन साहब, और मैं अल कुरान फाउंडेशन का एक ख़ादिम होने की हैसियत से मैंने भी शिरकत की। तो माशाल्लाह सब लोगों की राय आई, बहुत अच्छी राय आई, और ये उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इदारा शरिया जिस नेक नियति के साथ इस तहरीक को लेकर चला है, इंशाअल्लाह ताला हम लोगों का इसमें भरपूर ताउन रहेगा, साथ रहेगा, ताकि समाज में जो बुराइयां फैली हुई हैं उसका सद्देबाब किया जा सके। इससे पहले भी एक तहरीक चली थी, दिन बचाओ देश संविधान बचाओ वाला था, अभी फिर तहरीक चल रही है। क्या लगता है दोनों का क्या कुछ रहेगा? देखिए, वो जो तहरीक चली थी तो उस तहरीक का नतीजा तमाम लोगों ने देखा जी, लेकिन कैसे लोग विश्वास करेंगे इस तरीके से? विश्वास इसलिए करेंगे और एतमाद करना भी चाहिए। आप पहले किसी के इरादे पर आप अपना हतमी फ़ैसला ज़ाहिर नहीं कर सकते, तो इदारा शरिया ने अपना इरादा ज़ाहिर किया और वाज़े किया, तो हम इसीलिए एतमाद कर सकते हैं कि चूँकि इसके जो एजेंडे हैं, उस एजेंडे के तहत इदारा शरिया ने अपनी कोशिश शुरू कर दी है, ब्लॉक सतह पर, पंचायत सतह पर, शहरी सतह पर। तो इंशाअल्लाह उम्मीद कवी है कि इसका नतीजा बहुत अच्छा आएगा। अब यह है कि इदारा शरिया की इस तहरीक को कामयाब बनाने के लिए जितने भी अइम्मा हैं, मदारिस इस्लामिया के ज़िम्मेदारान हैं, सब अपने अपने हिस्से की कोशिश करें, तो इंशाअल्लाह इदारा शरिया की ये तहरीक मजबूत होगी और इसका नतीजा भी बहुत अच्छा हासिल होगा। क्या उलमाए किराम एक प्लेटफॉर्म पे हो पाएंगे? देखिए, अभी जो जितने उलमाए किराम की इस मीटिंग में शिरकत रही है, सब लोग आए हैं, तमाम लोगों ने आपसी इख्तलाफात को बालाए ताक रखते हुए यहाँ सब तशरीफ़ लाए हैं। तो मैं समझता हूँ चूँकि ये ज़ातियात का मामला है नहीं या प्रॉपर्टी का मामला है नहीं, ये चूँकि मिल्लत का मामला है और मिली मसाइल का मामला है, और ज़ाहिर सी बात है सब के दिल में दर्द है, ख़ास तौर से जो उलमा हैं, आइम्मा हैं, सब के दिल में दर्द है कि किस तरह से मिल्लत की भलाई हो और मिल्लत जिन चीज़ों से करा रही है, परेशान हो रही है, वो दूर हो। तो ज़ाहिर सी बात है चूँकि काम अच्छा है और इदारे शरिया इसको लेकर आगे बढ़ा है, लिहाजा उलमा, आइम्मा, मदारिस इस्लामिया के ज़िम्मेदारान और ख़ानक़ाह के सजादगान, मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह सब आपसी मामलात व इख्तलाफात को ख़त्म करके ज़रूर इस तहरीक का साथ देंगे, सिर्फ़ और सिर्फ मिल्लत की भलाई के लिए और अल्लाह की रज़ा के लिए। और इसका कितना असर पड़ेगा समाज में? ये हमारी असल इदारा शरिया बिहार पटना जी की तहरीक बेदारी इस्लाह माशरा कॉन्फ्रेंस के तहत जो हम अल्लामा ग़ुलाम रसूल बलियावी, डॉक्टर अमजद रज़ा साहब, जो हमारी टीम है इदारा शरिया की, उसके ज़रिए बिहार के मुख्तलिफ़ अज़ला में हम लोगों ने ऐसी नशस्तें की हैं और कहीं कहीं कॉन्फ्रेंसें भी हुई हैं, जिसमें हमारा मकसद है हमारे समाज में जितनी भी फैली हुई बुराइयां हैं उसका सद्देबाब हो। हमारे बच्चे मदारिस से दूर हो रहे हैं, उनको कैसे मदारिस में लाया जाए। हमारे समाज में हम लोगों के ताल्लुक़ से जो नफ़रती माहौल बनाया जा रहा है उसको खुशगवार माहौल बनाया जाए।
پھر جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہمارے مسلمانوں میں جو ذاتی اعتبار سے، شخصیاتی اعتبار سے جو دبے کچلے ہیں، معاشی اعتبار سے یا جس اعتبار سے بھی، تو ہم لوگوں کی خواہش ہے کہ جس طرح سے غیر مسلموں میں کچھ ایکٹس ہیں، قانون ہیں، جس سے ان کو کچھ خصوصی مراعات اور فائدے حاصل ہوتے ہیں، وہ ایسا کوئی قانون بنے۔ ساتھ ہی ساتھ تحفظ کے سلسلے میں بھی کہیں یہ کہہ کے ہم لوگوں کو پریشان کیا جا رہا ہے کہ یہ مسلمان ہیں، جس سے کافی نقصان ہو رہا ہے اور بہت ساری بے چینی پھیلی ہوئی ہے۔ تو یہ بھی ہمارا مقصد ہے، گورنمنٹ سے یہ ہمارا کہنا ہے کہ کوئی ایسا ایکٹ بنایا جائے جس سے پھر کوئی زبان اس طرح سے ایسی باتیں نہ نکالے جس سے مسلمانوں کو ان کی عزت نفس کو ٹھیس لگے۔ اور جو سب سے بڑا مدعا یہ ہے کہ پورے ملک میں جو مذہبی منافرت پھیلایا گیا ہے کچھ لوگوں کے ذریعے، اور سب سے پہلا بار جو ان کا ہوتا ہے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ کچھ ناشائستہ الفاظ بولنا، گالیاں دینا، ان کی حتک عزتی کرنا، تو حکومت ہند سے جو ہمارا سب سے پہلا 1 نمبر پہ مطالبہ ہے کہ وہ ایسا ایکٹ پاس کرے، قانون پاس کرے، جس سے تمام مہاپرش کے ساتھ ساتھ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اگر کوئی توہین کرتا ہے تو اس توہین کرنے والے کو کسی ایسے ایکٹ میں وہ مجرم قرار دیا جائے جس سے اس کو سخت سے سخت سزا ہو۔ جو تحریک چلائی جا رہی ہے اس سے ملت پہ کتنا اثر پڑے گا؟ ملت کے اثر کا حال یہ ہے کہ صرف ملت ہی نہیں، ملک پہ بھی اثر پڑ رہا ہے۔ ہم لوگوں نے جہاں بھی، جیسے ابھی ہمارا اجلاس بیتیا میں ہوا، موتیہاری، شیوہر اور ویشالی، جہاں جہاں ہمارا یہ قافلہ اور کارواں گیا ہے، تو صحیح یہ ہے کہ لوگوں نے بہت پرزور استقبال کیا ہے، اور جو لوگ پھیلے ہوئے منتشر نظر آ رہے تھے ان لوگوں نے یکجا ہو کر ادارہ شریعہ کے بینر تلے یہ پیغام دیا ہے کہ ہم تعداد میں بھی بہت زیادہ ہیں، اور وقت پڑا تو کسی ایک جھنڈے کے تلے آنے کے بعد ہم متحد بھی ہیں، اور جب اتحاد کے ساتھ ہماری یہ طاقت کوئی مدعا سامنے رکھے گی تو حکومت کو اس کو سمجھنا ہوگا اور سننا ہوگا۔ ابھی اس سے پہلے بھی ایک تحریک چلائی گئی تھی، آپ کو بخوبی جانکاری ہوگی، دین بچاؤ اور سنویدھان بچاؤ، اس کا کتنا اثر رہا اور ابھی جو چل رہی ہے اس کا کیا کچھ رہے گا؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ دین بچاؤ جو تحریک چلی تھی اس میں ایک ایسا ماحول کریٹ کیا گیا تھا، ایک ایسا ماحول بنایا گیا تھا کہ جس میں کوئی مذہب و ملت بھی تھے، غیر مسلم بھی تھے، اور وہ کہیں نہ کہیں سیاسی طور پر وہ لوگوں کو اکٹھا کرنے میں لگے رہے اور کامیاب بھی ہوئے، اس کا فائدہ بھی اٹھایا۔ لیکن ہمارا تو یہ خالص مذہبی اور دینی کام ہے، اور اس تحریک کو لے کر اپنے سماج میں ہم جا رہے ہیں کہ آپ کے اندر جو بھی برائیاں ہیں اس کا خاتمہ ہو۔ سیاست سے تو کوئی تعلق نہیں ہے اس کا۔ تو ابھی ہم بات کر رہے تھے مولانا احسن نجار صاحب سے، جو بتا رہے تھے کہ ابھی جو بیداری تحریک چلائی جا رہی ہے اس سے ملت ہی نہیں بلکہ ملکی سطح پر بھی کافی اس کا دبدبا اور اس کا اثر ہوگا۔ اور بھی لوگ ہیں جن سے ہم بات کرتے ہیں کہ اس مناسبت سے اس کی کیا رائے ہے، کیا وہ کہنا چاہ رہے ہیں۔ آپ پہ ارتضیٰ کمال اشرفی موجود ہیں اور بھی علماء کرام موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ کتنا اثر رہے گا۔ جی، آپ کافی محنت کیے، کافی پیش رہے اس اجلاس کو انعقاد کرنے میں، کیا کہیں گے کتنا اثر پڑے گا اس کا؟ یہ سب سے پہلی بات کہ میں اکیلا نہیں تھا، پوری جماعت تھی، اور شہر مظفر پور کے تمام اہل سنت کے مدارس کے اساتذہ تھے اور پورے ضلع کے ائمہ تھے، اور بہت حد تک ہم لوگ کامیاب ہوئے ہیں، اور اس سے زیادہ کامیابی ہم کو ملے گی، جیسے تمام پرکھنڈ کے لوگوں نے اور ائمہ نے، علماء نے جو عہد کیا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ادارہ شریعہ کا کام ضلع مظفر پور میں ایسا ہوگا کہ جہاں جہاں ادارہ شریعہ کی شاخ ہے وہ اس میں آئیڈیل بن کے مظفر پور ابھرے گا۔ کتنا ساتھ ملے گا علماء کرام کا اس میں؟ بہت ساتھ ملا ہے، یعنی یقین سے زیادہ۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شہر مظفر پور ہی نہیں، ادارہ شریعہ کے بینر تلے اب تک جتنی میٹنگیں ہوئی ہیں اس میں سب سے کامیاب میٹنگ آج مظفر پور کی میٹنگ ہوئی ہے۔ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ کافی اتساہ ہے، اور آج کا جو اجلاس ہوا ہے یہ کافی کامیاب رہا، اور کئی مدعوں پر گفتگو کی گئی، کئی مدعوں پر بات ہوئی۔ اور ہم بتا دیں کہ آج کی اس تحریک سے ملت کو اور جو ملکی سطح پر ہے ایک پیغام پہنچنے والا ہے، ایک پیغام پہنچے گا۔ کافی اچھا آج کا یہ تاثر لوگوں تک پہنچنے والا ہے، کافی لوگوں نے محنت کی ہے اس اجلاس کو قائم کرنے میں، اور ادارہ شریعہ پٹنہ بہار کے بینر تلے آج یہ جو انعقاد کیا گیا ہے اجلاس کا، اس کا کافی اثر پڑے گا۔ اور بھی خبر لے کر پہنچیں گے، آپ دیکھتے رہیں ABN بہار نیوز۔ دھنیہ واد۔